وادی کشمیر اپنے فریش فروٹس خصوصاً سیب کی وجہ سے اقوام عالم میں کافی مقبول ہے۔ کشمیری سیب اپنی بے پناہ لذت کے طفیل منفرد شناخت رکھتا ہے، جس کی ملک کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں انتہائی طلب ہے۔ اگرچہ کشمیر میں سیب کی پیداوار 3000 سال پہلے بادشاہ نارا کے زمانے سے ہی ہوتی آئی ہے، تاہم مانا جاتا ہے کہ سلطان زین العابدین بادشاہ نے اپنے دور میں وسطی ایشیا سے سیبوں کی پیوند لا کر کشمیر میں اس کے بڑے بڑے باغ تعمیر کرنے کی نہج شروع کی۔ کچھ برس قبل سابق وزیر اعلیٰ مرحوم مفتی محمد سعید کی سربراہی والی ریاستی سرکار نے وادی میں ہائی ڈینسٹی کو متعارف کرایا ہے، جس کا مقصد گروورز کو کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ پیداوار اور منافع دلانا ہے۔ ایک تازہ سروے کے مطابق سیب کی 113 ورائٹیز ہیں، جن میں کچھ انتہائی مقبول عام ہیں۔ انہی میں ڈیلیشیس، امریکن، مہاراجی، چمورا، سیبی بہی، رضاکواری، کیسری اور کچھامی شامل ہیں۔ سیبوں کا یہ بہترین کلیکشن کشمیر کی پہچان ہے، جس پر ہم سب کو فخر ہے۔ آئیے اس کی بہتر پیداوار کے لیے ہم سب مل کر کام کریں، تاکہ ہمارا سیب پوری دنیا میں اپنی منفرد پہچان بنائے رکھے۔